سچی برادری نے اپنا فرض ادا کیا اور آج آج کراچی کے مالکوں نے کراچی کے مالکوں میں ایک کچھی برادری نے اپنا فرض پورا کیا ہے, یہاں جمع ہو کر اتحاد یکجہتی کا مظاہرہ کر کر. تو آج میں کراچی کی تمام مقامی برادریوں کو, میمنوں کو, کاٹھیا واڑیوں کو, مارواڑی, گانچی, مائیگیر, بلوچوں کو دعوت دیتا ہوں کہ کچھی برادری نے اپنا فرض ادا کیا, اب آپ بھی آؤ اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جاؤ اور آپ بھی اپنی ذمہ داریاں پوری کرو. میرے بھائیوں, میری ماں, میری بہنوں, آج